बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मसूद शोक। नाज़रीन, सितंबर के पहले हफ्ते में मानसरा में एक नाखुशगवार वाक़या पेश आया, जहां बैदरा रोड मानसरा पर असिस्टेंट कमिश्नर मानसरा के छापे के दौरान एक बच्चे की मौत वाक़या हुई, जिसके बाद अंजुमन ताजरान और सियासी जमातों समेत सिविल सोसाइटी ने शारा रेशम मानसरा पर एहतजाजी मुजाहरा किया, धरना दिया, और जिसके बाद अंजुमन ताजरान मानसरा ने आल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस के लिए 9 नवंबर की तारीख मुख्तस की है। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं अंजुमन ताजरान मानसरा के साबिक सदर और फोकल पर्सन हाफिज़ एजाज, अंजुमन ताजरान मानसरा के जनरल सेक्रेटरी हाजी हनीफ और अंजुमन ताजरान मानसरा के रहनुमा शाहिद मकबूल। कल मानसरा में आल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस हो रही है इस साने पर, इस इशू पर, और इस कॉन्फ्रेंस का एजेंडा क्या है, इस पर बात करते हैं। सबसे पहले मैं दावत दूंगा फोकल पर्सन और साबिक सदर अंजुमन ताजरान हाफिज़ एजाज साहब को। जी हाफिज़ साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया शौक साहब, बात तो आपने तफसील के साथ सामने रख दी है। असल में बात इस तरह है कि ये एक बच्चे के इशू पे एक एजिटेशन हुई, जिसकी बुनियाद पर जो है मुकदमात बनाए गए। उसके बाद जो इस टाइम पे जो सूरत हाल है वो इस तरह के हम अदालतों के अंदर ये सारी चीज़ें भुगत रहे हैं, लेकिन बावजूद इसके जो इंतज़ामिया का रवैया या जो उस वक़्त हमारे साथ जुल्म नाइंसाफ़ी हुई, हम पर बेजा तशद्दुद किया गया, हालांकि हमने खुद अज खुद गिरफ्तारियाँ पेश कर दी थी। इसके अलावा ऐसे दफ़ात हम पर लगाए गए कि जिनका सरीअन इस वाक़े से, इस मामले से कोई भी ताल्लुक़ नहीं है। तो हमने इसी चीज़ को बुनियाद बनाकर हमने अदालतों से रुजू किया। तो उसके बाद हम कोशिश करते रहे कि हमें ज़िली इंतज़ामिया की तरफ से कोई मुस्बत पेशरफ्त सामने आएगी और हम बैठ के इस मामले को जो है वो ख़त्म करेंगे, क्योंकि ये मामला हमारी ज़ात का मामला तो था नहीं। ये बुनियादी तौर पे अगर देखा जाए तो ये एक आवाज़ जो किसी मज़लूम के लिए उठती है, तो उस आवाज़ का कत्ले आम है मेरे ख्याल के मुताबिक। आपके सामने मैं मिसाल देता हूँ कि आज कितने दिनों से लॉन्ग मार्च शुरू है, आज कितने दिनों से पंजाब के अंदर जो है वो रोड ब्लॉक हैं, कितने दिनों से हुआ है। मैं ये सवाल पूछता हूँ कि आया किसी के साथ इतने पुरतशद्दुद वाक़यात, या अगर ये किसी के ऊपर 3 MPO के मुकदमात या इस तरह का एक इतना तशद्दुद ये हुआ है, ये आए रोज़ वाक़यात हैं। लेकिन इसके बाद जो हमारे साथ जो रवैया रखा गया, हमें किसी भी तरीके से, हमने 10 दिन पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस करके अपनी जो हमारे जायज़ मुतालबात थे, जो आपने अभी पूछा कि आपका एजेंडा क्या है, तो हमारा वही पहले दिन से एजेंडा है कि ये जो हमने मुतालबा किया था FIR का, पाकिस्तान के कानून के मुताबिक, हम ये नहीं कहते कि हमारी प्रेशर पे आप वो काम करें, लेकिन जो FIR बनती है वो FIR दें। आप इससे के लिए ओपिनियन लें, ये नहीं हम कहते कि हम हमारी तरफ से कोई जुल्म हो। दूसरा हमारा ये मुतालबा है कि ये जो पुरतशद्दुद वाक़यात हुए हैं, खुदा गवाह है कि हमने आज खुद गिरफ्तारी दी है, और हम तादाद में भी जो है 20 से 25 लोग थे, हमको इतने ज़्यादा लोग नहीं थे कि हमने आगे से इस तरह का बर्ताव किया हो कि जिसकी बुनियाद पर इतना तशद्दुद, और वो भी मैं समझता हूँ कि किसी का लिहाज नहीं रखा गया उसमें। उसके बाद ये हुआ है कि इंतज़ामिया की तरफ से पसंद नापसंद की बुनियाद पर जो है फैसले किए गए। वो हमारा मकसद है। हम ये चाहते हैं कि इस वक्त जो इंसाफ है वो सबके लिए मसावी होना चाहिए। वो अगर आज कोई ताकतवर जो है, या इस वक्त जो भी बंदा जो है इस वक्त ताकत में है, वो अगर इस तरह हमारी जो मशीनरी है, इंतज़ामिया है, उसको मिसगाइड करके, उसको जो है गलत बयानी करके, उसको वो चीज़ करके अगर किसी पे तशद्दुद के वाक़यात जो है वो आते हैं, तो ये जुल्म है। तो दूसरा ये शौक साहब कि ये हमारा ज़िला है, हमने रबीउल अव्वल का एहतराम किया, हमने अदालतों से रुजू किया, उसके बाद हमने एक बाज़ाब्ता प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बताया, फिर हमें कोई किसी ने हमसे खातर ख्वाह रब्ता नहीं किया। फिर आज कल इंशाअल्लाह ताला हमारी APC है, जिसमें हमने तमाम हमायदीन को, तमाम जितने भी मकातब फ़िक्र के लोग हैं, उनको हमने मदऊ किया है। दूसरा ये हमारा जो है बाज़ाब्ता अंजुमन ताजरान का जो है हमारा एक मुश्तरका एक प्रोग्राम है, जिसमें इंशाअल्लाह ताला हम ये जो वाक़या हुआ है, इस वाक़े के हवाले से भी हम इंसाफ के तालब होंगे। हमारे साथ जुल्म हुआ है, नाइंसाफ़ी हुई है, इसका अजाला करना चाहिए। इंतज़ामिया जो है ये समझ लें कि एक रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखती है।
اگر انتظامیہ ہمارے درمیان اور اپنے درمیان اتنا گیپ لائے گی تو اس چیز کے جو بھی چیز جو ہے وہ سامنے آئے گی تو اس کا نتیجہ اچھا نہیں ہوگا. اگر آپ ایک اس طبقے کو، تاجر طبقے کو کرش کریں گے اور ایک ان لوگوں کو پروموٹ کریں گے جو آپ کو گمراہ کر رہے ہیں، آپ کو جو ہے غلط کر رہے ہیں، تو پھر آپ کبھی بھی اپنے ضلع کو جو ہے ترقی پہ گامزن نہیں کر سکتے ہیں. ہمارے جو اس معاملے پہ جو ہماری پولیس کا کردار تھا، پولیس چونکہ ہمیں ہر بندے کو ذاتی طور پہ جانتی ہے کہ ہم کتنے برے ہیں، کتنے دہشت گرد ہیں، ہمارا کس طرح کے ہمارے جو ہے ایک یہ سمجھ لیں کہ ہمارا رابطہ ہے عوام کے ساتھ. تو اس ساری چیز کو ملحوظ نہیں رکھا گیا اور پولیس نے جو ہے بالکل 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 جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ ایک ظلم کی انتہا کی ہے. اور یہ چیز ہم جو ہے یہ مطالبہ کریں گے کہ یہ آئندہ ایسا واقعہ نہ ہو اور یہ جو زیادتی ہوئی ہے اس کا بھی ازالہ ہو. تو باقی انشاءاللہ تعالی یہ بات چیت ہوتی رہتی ہے، عزت کے ساتھ، احترام کے ساتھ، برابری کے ساتھ انشاءاللہ ہم بات کریں گے. تو باقی جو انجمن تاجران کا معاملہ ہے وہ انجمن تاجران کا ذاتی معاملہ ہے، وہ معاملہ ہم بازار میں بیٹھ کے حل کریں گے. وہ ہمارے لوگ جس کو منتخب کرتے ہیں، جس کو ووٹ کی طاقت سے آگے لے کے آتے ہیں، وہی جو ہے حقیقی نمائندہ ہوتے ہیں. یہ نہیں ہے کہ آپ دفتروں میں بیٹھ کے آپ کسی قسم کے کوئی نوٹیفیکیشن لے آئیں اور آ کے بیٹھ کے جو ہے ساری عوام کو بھی گمراہ کریں اور اداروں کو بھی گمراہ کریں. یہ جو ہے یہ غلط بات ہے. تو ان سارے ایشوز پہ جو ہے ہماری کل انشاءاللہ کانفرنس ہے اور امید ہے ہم انشاءاللہ اس شہر کی ترقی کے لیے، اس شہر کی بھلائی کے لیے، اس شہر میں غریب کی جو آواز ہے اس آواز کو جو ہے جو ہمارے اعلیٰ احباب ہیں، اعلیٰ افسران ہیں، تاکہ ان کی آواز ان تک پہنچے اور وہ برابری کی سطح پہ جو ہے وہ چیز کریں. دیکھیں شوق صاحب، اس سسٹم کی سب سے بڑی خرابی یہ ہے کہ ایک اچھا افسر جو ہوتا ہے نا جی، اس کو وہ تمام حقائق، وہ ساری چیزیں بتائی نہیں جاتی ہیں. وہ جو لوگ یہ کام کرتے ہیں وہ اس ٹائم پہ ایک گروہ ہے، ایک وہ ہے، ہمارا نیچے کا سسٹم خراب ہے. جیسے آپ ہمارا سٹی تھانہ دیکھ لیں، اس کے اندر اب ڈی پی او صاحب آ کے اس تھانے میں بیٹھ کے تو نہیں آپریٹ کر سکتے. اب اس سسٹم کو ٹھیک کرنا ہے. اس سسٹم میں غریب کے لیے جو ہے درد ہے، تکلیف ہے. جب ہم اس قسم کی آواز اٹھاتے ہیں تو وہ آواز جو ہے وہ الٹا کاروبار میں بدل جاتی ہے. تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ کاروبار دانوں کے اندر سے ختم ہونا چاہیے، لوگوں کو انصاف ملنا چاہیے اور یہ چیزیں جو ہے میرٹ میں ہونی چاہیے. پہلے تحقیقات ہونی چاہیے، پھر اس کے بعد ایف ای آر ہونی چاہیے. یہاں پہ الٹی گنگا ہے، پہلے ایف ای آر ہو جاتی ہے، پھر اس کے بعد تحقیقات ہوتی ہے. تو ہمارا یہ پورے شہر کو ہم نے مدعو کی، اس میں یہ بات جتنے سٹیک ہولڈر ہیں ہمارے شہر کے ان کو ہم نے انشاءاللہ بلائے. تو ہم اپنی مثبت آواز اس شہر کے لیے انشاءاللہ تعالی اس کے لیے ہم نے یہ ایک تحریک شروع کی ہے. تمام مکاتب فکر سے کل 9 تاریخ کے لیے جو ہماری اے پی سی ہے، اپیل کرتا ہوں کہ کل اس میں آپ ضرور اپنی شرکت کو یقینی بنائیں، کیونکہ ہم آپ کی رائے سے ہی جو ہے جو یہ ہماری تحریک ہے اس کو آگے لے کے جائیں گے. تو ایجنڈا اس کا یہی ہے کہ یہ جو واقعہ رونما ہوا جس میں ایک بچہ جو ہے وہ حادثاتی طور پہ اس بچے کی ڈیتھ ہو گئی، اس میں جو بھی انتظامی مشینری انوالو تھی یا جو کچھ بھی تھا، ہمیں اس انتظامی مشینری سے جو ہے ہمیں انصاف نہیں ملا. ایک پرامن احتجاج تھا، اس احتجاج پہ بدترین جو ہے وہ تشدد کیا گیا. تو یہ ساری شیلنگ کی گئی. اسی طرح ہمیں اس پہ بے بنیاد قسم کے مقدمات جو ہے وہ ہم پہ بنائے گئے. تو یہ آواز بنیادی طور پہ ایک مظلوم کے لیے آواز تھی. تو اس آواز کو ہم آگے کیسے لے کے جائیں گے، اس کے لیے ہم نے آل پارٹیز کانفرنس جو ہے وہ کل بلائی ہے. تو انشاءاللہ تعالی اس میں ہم متفقہ طور پہ جو فیصلہ کریں گے اور اس کو آگے باقاعدہ طور پہ ہم جو ہے تحریک کی صورت پہ انشاءاللہ چلائیں گے کہ یہ واقعہ جو پیش آیا ہے، یہ جو رونما ہوئے، ایک تو یہ آئندہ رونما نہ ہو، اور دوسرا یہ ہے کہ کسی مظلوم کے لیے، کسی غریب کے لیے، کوئی بھی حق پہ آپ کا جو بھی ایک عوامی ایشو آتا ہے اس کے لیے اگر کوئی پھر آواز جو اٹھائے تو اس کی آواز بند نہ ہو، تاکہ یہ آواز جو ہے یہ انتظامیہ اس آواز کو جو ہے سمجھے اور اس آواز کے مطابق بیٹھ کے جو ہے وہ مل جل کے جو ہے وہ لوگوں کی فلاح و بہبود، لوگوں کے حقوق کے لیے جو ہے وہ مل جل کے کام کرے. تو اس میں انشاءاللہ میں امید کرتا ہوں
کہ ہمیں پہلے بھی آپ لوگوں نے بھرپور اس میں جو ہے وہ ہمیں محبت اور ہمارا بھرپور ساتھ دیا، تو انشاءاللہ کل کی APC میں تمام تاجران برادری جو ہے وہ یعنی مانسہرہ مکاتب فکر کے لوگوں کو انشاءاللہ ویلکم کریں گے انشاءاللہ جی۔